ان तबीबा यमूत बिद्दाइल्लज़ी कद काना युबरो मैनो फीमा कद। डॉक्टर साहब हमारे दोस्त बैठे कितनों का इलाज करते, मगर अपना वक्त आता है सारा इल्म पड़ा रहता। और मैं वो तबीब जो जमाना माजी में मरीजों को शिफा बख्शता था, अब उसी बीमारी से मर रहा, कोई चारा नहीं चलता। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं ये चीजें तो तुम देखते हो कि एक ही घर से 6 जनाजे उठ गए, लोग खड़े हैं, रो रहे हैं सारे बेचारे का, बेबसी है। हर जगह ये मंजर पेश आता है कि अजीजों करीब बैठे होते हैं, बड़े बड़े खैर खा तबीब और डॉक्टर मौजूद होते हैं। मैं और आप तो मामूली से दुनिया के जो सदर हैं सारे डॉक्टर बैठे हैं, दुनिया सारी टेलीफोनों पर पूछ रही होती, कुछ भी नहीं बनता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही सूरत हाल मेरे आपके सामने रखी है कि सोने की कोशिश ना करो, आंखें ना बंद करो, जागो, ये वक्त आ जाएगा। और ये मैंने इसीलिए छुपा कर रखा है कि तुम हर वक्त कब करने लगे। मैंने इतला नहीं दी कब मरोगे, कोई नहीं जानता कब मर जाएंगे। कभी ऐसा होता कि बस बच्चा भी गोद में आया, खुशियां मना रहे हैं लोग कि बड़ी देर के बाद अल्लाह ने हमारे घर में ये रौनक पैदा की, बस घूमते चाटते बच्चा मर गया। मेरे दोस्त हैं सूफी अहमद अली, उन्होंने बहुत प्यारी बात कही, किताब लिखी संजुआं दे मोती, बेटा उनका फौत हो गया, बीए में पढ़ता, बहुत काबिल नेक आदमी है, दरवेश। तो शुरू में जो टाइटल पेज पर अशआर लिखे ना, उनमें लिखते हैं, कहते हैं जेड़ियां कलियां फुल ना बनियां ते मौसम रुत। कुछ फूल बन जाते, चलो 4 दिन रौनक दिखा गए बच्चे, एक पैदा होते मर गए। जेड़ियां कलियां फुल ना बनियां मौसम रुत बहार, दौड़ मरोड़ के सुखियां माली दुख होना देता। सारी उम्र माँ बाप रोते रह जाते हैं कि बच्चा मुंह दिखा कर यार चला गया। अल्लाह कहता बेबसी तुम्हें नजर आती है नहीं, अगर यहाँ कोई हाकिम नहीं, उसका इक़्तिदार नहीं, तो तुम उसके जेरे साया नहीं, क्यों ले जाता है? रोक लिया करो। इतने असबाब होते हैं, बचा क्यों नहीं लेते? तुम जब कुरान कहता है कि मरोगे और मरने के बाद अल्लाह की अदालत में तेज मजाक उड़ाते, कहते सारे डरावे हैं, कोई बात नहीं, फरमाते डरावे हैं, बेवकूफ हो तुम अल्लाह ताला को समझते हो नादान और को पागल है जिसने ये दुनिया खेल बनाई है। सारे बेईमान जुबान से कहे ना कहे, दिल के अंदर यही है कि ये दुनिया ऐश के लिए, बस मरो खाओ खत्म हो जाओ। कहता अल्लाह बेवकूफ हूं मैं, इतना बड़ा कारखाना बना दिया, इतने तुम्हारे लिए रिज़्क़ के लिए सामान किए, नेकी बदी के इख्तियार दिए, कोई तहज्जुद पढ़ रहा है, कोई डाके मार रहा है, कोई बेचारा लोगों की मदद कर रहा है, कोई उनकी बेवाओं के भी जहेज बच्चियों के छीन रहा है। ये तमाशा मैं देखता रहूंगा, ये अंधेर नगरी और चापड़ राजा, मैं बेवकूफ हाकिम हूं कैसी तरह होता रहा, और ये मेरे पर इल्जाम लगे कि इससे तो बदल यार दुनिया के हाकिम हैं जिनकी पुलिस फौज कोई पकड़ती है, अल्लाह ने क्या दुनिया। इससे बड़ा अल्लाह पाक के बारे में कोई गंदा अकीदा नहीं समझा जाए, ये दुनिया फजूल बन जाए, इसी तरह खत्म हो जाए। हकीम और दाना हुआ, उसने ये खाम खा का जुल्म किया कि कुछ बेचारे जुल्म सहते मर जाते हैं, मिट्टी में चले गए, फांसियों पर लटका दिए गए, हक कहते थे कुछ ना मिला, दूसरे बदमाशियां करते मर गए, किसी ने पकड़ा ही ना। और शर्म करो, इसीलिए इसके खात्मा पर कहा अल्लाह ने 2 मरतबा आया इसी में, फसब्बिह बिस्मि रब्बिक, अपना अजीम रब जो है उसके नाम को पाक मान। वो उसके नाम पर बच्चा लगा रहा कि वो खुदा जो ऐसा बेवकूफ और जालिम है कि उसकी सल्तनत में ये सब होता रहे, वो नेक बात का इंसाफ ही ना करे, पाक जान उसको, ये इल्जाम ना लगा उस पर। हम सुभान अल्लाह जुबान से कहते हैं, मफहूम नहीं समझते कि सुभान अल्लाह कहने का मतलब है कोई ऐसा अकीदा, कोई नजरिया जिससे अल्लाह पाक पर एतराज आए, ये तो बड़ी बेवकूफी और नादानी की हुकूमत है, गलत, ऐसा नहीं हो सकता। अल्लाह अजीम है, ना उसके इक़्तिदार की कोई हद है, और पाक, कोई गलत काम नहीं करता। उसने ये दुनिया बिलहक बनाई मकसद से। अब देखें, ये मरने वालों के हम जनाजे देखते हैं, दफन करते हैं, सब कुछ होता, मगर अकल नहीं पाता। काजी इस्माइल बिन इसहाक लिखते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह के वफात का वक्त जब आया, बीमारी में हालत जब नाजुक हुई, तो बच्ची को पैगाम दिया, उम्र मुमिन सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह आई। उन्होंने जब बाप की हालत देखी तो बेटी जी रो पड़ी और अशार पड़े अरबी जुबान के, फवल्लाहि मा युगनि सरा वलल गिना इज़ा हशरजत यौम मज़ाक़ बह, कि जब जान जो है ना वो गले में आ जाती है और सांस रुकने लगता है, तो फिर अल्लाह की कसम ना कोई हुकूमत फायदा देती है, ना खुदा ने काम देती है। तो हजरत सिद्दीक़ अकबर ने कहा, बेटी छोड़, अशार का क्या फायदा, लक़द जाअत सकरतुल मौत बिल हक़, कुरान जो कहता है कि मौत की सख्ती जो आ जाएगी, ये आकर रहनी है बिल हक़। आपने सूरह काफ की आयत पढ़ी कि बेटा अशार ने क्या बताना, कुरान ही बताता कि जिससे तू भागता फिरता था, वक्त आ गया या नहीं, ज़ालिका मा कुन्ता मिन तही, इसी से बचता फिरता था,
سارے اسباب کرتا تھا، باڈی گارڈ رکھتا تھا، بچا لیا. تو اللہ کہتا ہے یہ سورہ واقعہ کے آخر میں فلولا اذا بلغت الحکم، ایک بات بھی نہیں جو نئی ہو. اللہ کہتا ہے یاد دہانی، پتا تجھے ہے تو بلانا چاہتا، پھر میں یاد کراتا ہوں. فلولا اذا بلغت الحکم، کیوں نہیں ہوتا پھر ایسا کہ جب جان گلے میں آتی وانتم حینئذ تنظرون، اور تم کہیں گئے نہیں ہوتے، بڑے لاڈلے اور پیارے پاس بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہو کہ ابا جی جا رہے ہیں، بھائی جان جا رہے ہیں، تم بلانے کی کوشش کرتے ہو، وہ چپ ہوتا جاتا. فلولا اذا بلغت الحکم، تو جب جان گلے میں آتی ہے تم دیکھ رہے ہوتے ہو. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَٰكِن لَا تُبْصِرُونَ، تم اپنی کوششیں کر رہے ہیں، انجیکشن لگ رہے ہیں، ڈاکٹر دوائیاں دے رہے ہیں، مگر تمہیں فرشتوں کے ہاتھ نظر نہیں آتے جو تم سے زیادہ قریب ہوتے ہیں. ہماری نسبت وہ اس کے زیادہ قریب پہنچ گئے ہوتے ہیں اور وہ ہاتھ ڈال لیا ہوتا ہے، انہوں نے جان لے رہے ہوتے ہیں. فلولا ان کنتم غیر مدین، اگر واقعی یہ ٹھیک ہے کہ تمہارے اوپر کوئی حکومت نہیں ہے، تم مسلمان اور آزاد ہو، تو اگر کوئی تم کسی کے انڈر نہیں ہو، اگر یہ تمہاری باتیں ٹھیک ہیں تو اس جان کو واپس کیوں نہیں پھر لے جاتے، زندہ کیوں نہیں رکھتے، کیوں مر جاتے ہو پھر. یوا ہنگے رفتن کنت جان پاک کہ بر خاک مردن سے بر کہ بر تخت مردن سے بر ہوئے خاک. شادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب اس پاک جان نے جانے کا قصد ہی کر لیا، چلی جانا کسی نے، تو بے شک تخت پر مر یا خاک پر مر برابری. کیا فائدہ، نہ بادشاہ کو بادشاہی نے کوئی فائدہ دیا، نہ غریب کی غریبی نے کوئی بگاڑا، وہ بھی مر گیا غریب، تو بھی مر گیا بادشاہ بھی، اور اسی مٹی میں چلا گیا. اب جنازے کے پیچھے جو دعائیں پڑھنے کا کہا نیک لوگوں نے پڑھی، ان کو ہم یاد نہیں کرتے. ہماری بدقسمتی ہے کہ جو موقع یہ تذکر کا کہ لوگوں کو ہوش آ جاتا وہ ہم نے برباد کر. ہمیں ابلیس نے غلط طریقے سے جو کہتے ہیں نا ابن قیم کے 7 عملے ہیں شیطان کے، آخری ہے کہ یہ نیکی سے باز نہیں آتا. اب نیکی کے رنگ میں اس کو دھوکہ دے دیا، کلمہ شہادت نہ کوئی پڑھتا ہے، نہ پڑھنے کی توفیق، صرف شرارت ہو گئی، ایک بدعت چل گئی جس سے وہ بات ہی ختم ہو گئی کہ آج پڑھنے پڑھانے کا موقع. صحابہ کرام 3 موقعوں پر خاموشی کو پسند کرتے کہ یہاں زبان بھی نہ آئے، کوئی نہ پوچھے کہ شیخ صاحب کیا آرام ملے. یہ ایسی باتوں کا موقع، جنازے کے ساتھ سر جھکائے جاؤ اور یہ مراقبہ کرو کہ اس کے بعد شاید مجھے اٹھا لیں، اس کے بعد میری باری آئے، یہ ذکر ہے اس. اسی لیے حضرت امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں یہ کہا کرو اللہ اکبر، سب مر جائیں گے اللہ نہیں، فنا سے وہ پاک ہے، باقی سب فنا کا شکار ہوں گے. اللہ اکبر، اس کی ذات بلند و بالا، موت اس کی بارگاہ تک رسائی نہیں رکھنی. ھذا ما وعدنا اللہ رسول، جنازے کو دیکھتے کہو یہ ہے شے جس کا وعدہ ہم سے اللہ رسول نے کیا، ایک دن آئے گا. آگے صدق اللہ و رسول، واقعی اللہ رسول سچے ہیں، اس بھائی پر آ گیا ہم پر بھی آئے. اللہ مزدنا ایمان و تسلیمہ، اللہ ہمیں ایمان میں اور فرمان برداری میں اور زیادہ بڑھا، ہمیں توفیق دے کہ ہم پہلے کی نسبت بھی یہ جنازہ دیکھ کر زیادہ نیک. کیسی پیاری دعا، الحمدللہ الذی تعزز بالقدرت وقہر العباد عملہ، الحمدللہ الذی تعزز بالقدرت، اپنی حکومت دکھاتا. فرمایا شکر ہے اس اللہ کا، تعریف اس کی ہے جس نے لباس پہن رکھا ہے غلبے کا، قدرت وقہر العباد موت، اور جس نے موت کے ذریعے سارے بندوں کو دبا رکھا کہ بن لو جو تم نے بننا، میں نے لے جانا تمہیں، تو اپنی جان نہیں بتا. الحمدللہ الذی تعزز بالقدرت وقہر العباد. امام شوکانی فرماتے ہیں کہ حاجی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جب مٹی ڈالتے تھے قبر پر تو اس وقت کہتے تھے اللہم ایمانا بکا و تصدیقا ببعثک، تصدیقا برسولک و ایقانا ببعثک. اللہ ہم مٹی ڈال رہے ہیں، اللہم ایمانا بکا، مٹی نہیں صرف ڈال رہے، ہم مٹی ڈالتے ہو تو اس پر پورا ایمان رکھتے ہیں واقعی تو ہمارا بادشاہ جو چاہے کرے، اور تصدیق برسولک، اور تیرے رسولوں کو سچا مانتے ہیں کہ یہ دنیا چھوڑنی اور آگے صاحب بنا، وہی کہاں ہم نے بات سوچا، اور دوبارہ اٹھنے پر بھی ہم یقین رکھتے ہیں. اب قرآن پاک نے دوسرے مقام پر کہا کہ یہ بے ایمان جو کہتے ہیں کہ دوبارہ کیسے زندہ، پر میں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ، اور پہلے پیدا ہونے کو جانتے ہو کہ نہیں، کہ پانی کی بوند سے تم بنے ہو کہ نہیں، کیا اس میں مسالہ لگا تھا، کون سا ایسا میٹیریل تھا جو اللہ کو نہیں ملتا تھا، کوئی مشکل پیش آئی جس نے ایک ذرے پر تصویر بنا دی پانی کی بوند، مٹی سے نہیں بنا سکتی. اسی لیے امام زین العابدین فرماتے تھے العجب کل العجب لمن انکر النشأۃ الاخری وهو یری النشأۃ الاولی،
हैरानी है उस बेवकूफ की अकल पर जो दोबारा उठने को नहीं मानता, हालांकि वो पहले पैदा होने को देख चुका है। पहली बार अल्लाह ने बना लिया, और अल्लाह ताला यही कुरान में कहता है, भाई कॉमन सेंस की बात है कि पहली बार चीज बनाना किसी मूजिद के लिए मुश्किल होता, हालांकि अल्लाह के लिए वो भी मुश्किल नहीं, तो दोबारा बनाना, जब एक बार पुर्जा बना लिया करोड़ों बार बनाए। मगर शरारती लोग बेईमान आंखें बंद करना चाहते हैं कि दुनिया की लज्जतें ना हमारी खराब है, अय्याशियों में खलल ना पड़े। फरमाया अगर कोई हुक्मरान नहीं ऊपर है, किसी को तुमने हिसाब नहीं देना तो जान वापस क्यों नहीं लौटा? इतने खजाने हैं, इलाज के सारे फिर आगे अंजाम दें। यही नहीं कि मर जाओगे और किस्सा खत्म हो जाएगा, 3 ग्रोह बन जाओगे। शुरू में भी सूरा वाक़या में 3, आखिर में तो 3 ग्रुपों में दुनिया तकसीम कर दी जाएगी। एक मुकर्रबीन का ग्रोह, इनके बारे में कहा कि ये पहलों में से बहुत हैं, पिछलों में से थोड़े। हुजूर के ज़माने में बहुत हुए हैं, बाद में आने वालों कलील मिनल्लाह होंगे मुकर्रब, मगर थोड़े। बाद वाले ये मरतबा कम पाएंगे। दूसरे असहाबुल यमीन है, दाएं हाथ वाले, ये पहलों में से बहुत हुए, बाद में उम्मत में होते रहे। एक असहाबुल शिमाल है, बाएं हाथ वाले, जिनके बाएं हाथ में नामा माल मिलेगा। तीनों का अंजाम अल्लाह पाक ने बयान कर दिया। फाम्मा इन काना मिनल मुकर्रबीन, अगर तो भाई फर्स्ट क्लास हुआ मुकर्रबीन में हो गया, इतनी नेकियां की और इतना आगे बढ़ गया इस दौर में कि अल्लाह के पास पहुंच करीब की कुर्सी मिली, फराहम व रैहान व जन्नत नहीं, तो उसके लिए था राहत, पहला इनाम के सोखी सोख राहत, कोई गम नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, बेचैनी और डिप्रेशन खत्म, रोहन, बस राहत ही राहत, आराम सुख, रेहान, और वहां सरूर भी होगा। रेहान कहते तो असल गुलाब के फूल को ना, मगर गुलाब का फूल क्या सूंघ के तबीयत खुश हो जाती। अल्लाह सरूर का भी इसको किनाया कहता है कि फिर राहत मिलेगी। और अगर सबको मिले सरूर ना, खुश ना हो तबीयत, आदमी जला बनाओ, वो घुट रहा हो, कुछ पैदा, फरमाया राहत होगी, रेहान, और मसरत होगी, खुशियां ही खुशियां, जन्नत तो नहीं। और ऐसा बाग होगा हर शख्स के पास जो नेमतों से भरा। कोई नेमत ऐसी नहीं कि यहाँ ये फल नहीं, ये फल नहीं, ऐसी कोठी नहीं, ये चश्मे नहीं, फरमाया नहीं, नेमतें जो भी तुम्हारे ज़हन में आती ना, इससे भी बढ़कर जो किसी आंख ने नहीं देखी, कान ने नहीं सुनी, दिल में नहीं आई, वो बात ये मुकर्रबीन का है। वाम्मा इन काना मिन असहाबिल यमीन, और अगर 2 नंबर हुआ, सेकंडरी है, अव्वल नहीं आया, मगर बहरहाल बुराइयों से बचता रहा, हराम नहीं किया, फर्ज अदा किए, वाम्मा इन काना मिन असहाबिल यमीन, अगर वो दाएं हाथ वालों में से निकला, फसलामुल लका मिन असहाबिल यमीन, उस पर अल्लाह और उसके फरिश्ते मुबारकबादी, सलाम कहेगा उसको अल्लाह और फरिश्ते कि शाबाश है तेरे जैसे लोगों का पैदा होना, कितना मुबारक है। और वाकई अल्लाह ताला ने दुनिया ऐसे लोगों के लिए बनाई। सूरह आराम में कहता कि नेमतें जो है ना, वो दुनिया वालों को दुनिया में तो मिली जुली, काफरों को भी मिल रही है, नेकों को भी मिल रही है, मगर आखिरत खालस आखिर मोमिन की, वहाँ मोमिनों का जिक्र किया, मोमिनों के लिए दुनिया बनाई। हम जो है ना गुनाहगार लोग नामुराद, ये तो सिर्फ तसल्ली खा रहे हैं, तो उनकी वजह से हम भी पैदा हो गए, क्योंकि इख्तियार का ये लाजमी असर है। अल्लाह पैदा नहीं करना चाहता कि बुरे हो, वो चाहता नेक ही बने, मगर छाए की तरह ये इख्तियार के साथ गुनाह आ जाए। इख्तियार का माना ही है कि आदमी बुराई भी कर सके, नेकी कर, इसलिए जो चाहते हैं बुराई ना, वो क्या कहते हैं दूसरे लफ्जों में कि इंसान पत्थर होना चाहिए, अल्लाह इसको हिलाता जुलाता, खुद मुख्तार नहीं होना चाहिए। एक सबसे बड़ा शर्फ जो है अपनी मर्जी कर सके, उससे इंसान को महरूम करना चाहिए, जिसके बारे में सारा जान चला रहा, यार जबर ना करो, हमसे जबरदस्ती कोई ना, भैया नहीं, आजादी इंसान की मरगूब है, मैं अपनी मर्जी से करूं। अल्लाह कहता है उस आजादी के साथ फिर लाजमन आ जाता है, कुछ अच्छा इस्तेमाल करेंगे, कुछ गलत भी करेंगे। तो कहा कोई बात नहीं, ये अगर साए के तौर पर आ जाएंगे तो आग में जाएंगे, असल में बढ़ाई है नेकों। अल्लामा इकबाल ने यहाँ ना रसूल करीम अलैहिस्सलाम के बारे में जो हम कहते रहते हैं, हदीस नहीं, मगर वो जैसे मुल्ला अली सारी कहते हैं, मानव की लिहाज से सही है कि अगर अल्लाह के रसूल मैं तुझे ना बनाता, दुनिया ना बनाता, वो कहते हैं रसूलुल्लाह तो यार बहुत ऊंचे हैं। आम मोमिन भी जो है उसको इस तरह अल्लाह के सामने पेश होना चाहिए कि अल्लाह दिन क़यामत के क्या देखे, तेरे जैसे ना पैदा होने चाहिए, तो मैंने ये सारा क्यों पसारना था, मुझे क्या जरूरत थी कि बदमाश यहाँ पैदा होते तेरे जैसे। मोमिन नहीं जो साहिब औलाद, आलम है फकत मोमिन जहाँ बात की, मोमिन नहीं जो साहिब औलाद। अगर ऐसा नहीं बंदा बनता कि अल्लाह कह दे तूने ना पैदा होना होता, मैं क्यों दुनिया बनाता, ये बनकर पेश हो कि अल्लाह शाबाश दे। वही कहता है फसलामुल लका मिन असहाबिल यमीन, अगर तू मुकर्रब नहीं भी बन सका मगर पास हो गया,
سلام اگر زمین سے تو تیرے لیے سلامتی سلامتی ہے. سلام کہے گا اللہ سلام قولا من رب. اور مال کے کائنات پیشگی کیا ہے کہ سلام ہے تم, اور فرشتے کیا سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار. سلام ہو تمہارے اوپر, واقعی تم یار دنیا میں بڑے ثابت قدم رہے, اب آخرت کا بہتر انجام تمہارے لیے یہ تیار ہے, جنت داخل ہو. فرشتے مبارکیں دے تو فرمایا اللہ اور اس کے فرشتوں کی طرف سے مبارک ہو گئی. واما ان کان من المکذبین الضالین. اور اگر تیسرے گروہ میں سے بدنصیب نکلا کہ تکذیب بھی کرتا ہے ضلالت بھی مبتلا, دو گناہ بیان کیے قرآن مجید نے. دوسری جگہ فرمایا کہ جو گمراہ لوگ بے دین دو گناہ. تکذیب کیا, جب بتایا جاتا کہ مرنے کے بعد اللہ کی عدالت میں پیش ہو گئے, تکذیب بالآخرت کرتے. ایک جرم جو ہے نا سارے جان کا پڑھ لیں, میڈیا سن لیں, بدماش اس بات کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یار ڈراوے بنے ہو کیا کوئی نہیں کہتے ہو آخرت کی عدالت کے منکر یہ تو آتے ہو. اور دوسرا ضلالت کہ توحید کے راستے سے بچے. دو جرم ہے بے دینوں کے جس سے باقی سب خرابیاں جنم لیتی. پھر نہ رسول کچھ رہ جاتا, نہ قرآن رہ جاتا, روز واز کرو کچھ بھی نہیں اثر. جب وہ منکر ہی ہو گیا کہ کسی عدالت میں پیش نہیں ہونا, کوئی میرا حاکم, اگر حاکم بھی ہیں تو اس کے ساتھ بہت سے شریک ہیں, چھڑا لیں گے. فرمایا توحید سے بچے ہوئے ہو اور آخرت سے منکر, ایسے لوگوں کا انجام پھر کیا, فنزل من رحیم. ان کے لیے مہمانی جو ہے وہ کھولتا ہوا پانی. نزل عربی زبان میں سمجھیں, جب کوئی مسافر سواری سے اترتا تو پہلے جو چیز اس کی خدمت میں پیش کی جاتی ہے نا وہ نزل ہوتا. بعد میں جو ہے نا کھانے اور چیزیں بعد کی بات, پہلے آپ نے اس کے سامنے کیا رکھا, نزل. تو اللہ کہتا ہے اس سے اندازہ لگا لیں کہ آگے ان کے ساتھ جو ہونا وہ تو پہلی مہمانی جو حرامیوں کی ہوگی وہ نزل من, کھولتا ہوا پانی جس سے درست انتڑیاں جو ہیں وہ باہر آ جائیں گی اور جسم کی چھالیں گر جائیں گی. نزل من, تم مذاق اڑاتے رہو, پہلی مہمانی تمہاری ہوگی کھولتا ہوا پانی تمہارے اوپر شاور آئیں گے. بس تسلیت ہو جائیں گی. اور اس کے بعد یہ ہوگا کہ تمہیں جہنم میں جھونک دیا جائے گا, آگ میں پھینک دیا جائے گا, اس جیل خانے میں جس کی آگ بجھنی نہیں, جب بجھنے لگے گی کم ہوگی ہم اور بڑھا دیں, وہاں ہمیشہ رہو گے. تو ما ہم بخارجین من النار, نکل بھی نہیں سکو, کوئی حمایت چلی نہیں آئے گا. ان ھذا لھو حق الیقین. اللہ نے کہا سن لو, مذاق اڑاتے رہو, ٹھٹھے کرتے رہو, بدماشیوں میں غرق رہو, یہ جو کچھ بیان ہوا ان ھذا یہ سب کچھ لہوا بالکل یہی حق الیقین ہو کر رہے گا. اور ماننے کے لائق یہی بات ہے. جو اس کو نہیں مانتے وہ بالکل عقل سے کورے ہیں کہ اللہ دنیا میں لائے اور بعد میں کوئی دیکھے ہی نہ کہ رزلٹ کیا نکلا. ان ھذا لھو حق الیقین, یہ باتیں جتلانے کی نہیں ہیں, یقین کرنے کی ہیں. اور آخر میں فرمایا فسبح باسم ربک العظیم. اے رسول اور اے رسول کے ماننے والوں, تمہاری باتوں کا یہ مذاق اڑائیں, ٹھٹھے کریں, تمہاری بات کی طرف توجہ نہ کریں تو گھبرانا کوئی نہ, تم اپنے عظیم رب کے نام کی تسبیح کرتے رہو, اس کو یاد کرتے رہو. اور یہ بھی بڑی پیاری بات ہے, کہیں سبح اسم ربک العلی آتا, سبح اسم بے نہیں اس کے ساتھ, اس میں دو جگہ سبح بسم ربک. قرآن میں ایک شوشہ زائد نہیں. یہی تو حکیم صاحب کہہ رہے تھے, قرآن کہتے اس جیسی لاؤ, رسول اللہ کی حدیثیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. وہ اور عبارتیں ہیں, یہ عبارتیں اور اس کا صحیح لگ گیا فسبح بسم ربک. بے سے ایک اور معنی ہو گیا, اس کو تضمین کہتے ہیں, انڈر فٹ. سبح اسم ہوتا اپنے رب کے نام کو پاک نام بس, مگر بے سے استدامت بھی آ گیا. فسبح واسطہ تسبیح کر اس کے نام کی اور مدد مانگ اس کے نام کے واسطے. جب کوئی مشکل آیا اور گھبراہٹ اور حالات خراب, اس ٹائم چھپا, ورنہ سبے کے ساتھ بے نہیں لگتی, اس ٹائم کے ساتھ لگتی ہے کہ اللہ کے نام کو پاک مانگ اور اس کے نام کا واسطہ دے کر مدد مانگ. جو مشکل بنے کہہ تو رحمان رحم فرما, تو رازق ہے یہ نہیں میں مجھے علم دے. اپنے رب کے نام کو بے عیب جان, وہ عظیم ہے, اس کی عظمت اور اس کی سلطنت کی کوئی حد نہیں, اس کے اقتدار کی کوئی انتہا نہیں, اور وہ بے عیب ہے, کوئی غلط فیصلہ نہیں کرتا, اور اس کے نام سے مدد لینی چاہیے. تنزیل قرآن مجید کہتا ہے وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ, اللہ کے پاک نام ہے اعلیٰ سے اعلیٰ, انہی کے واسطہ سے دعا مانگنا. حضور کی جتنی دعائیں کس طرح ختم ہوتی, کوئی شروع ہوتی ہے یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام, ختم ہوتی ہے انک انت الغفور الرحیم. حوالہ ہی اس صفت کا ہے جو اس دعا سے متعلق ہے کہ تو یہ ہے اس لیے میری دعا قبول. تو اللہ نے کہہ دیا یہ مذاق اڑاتے رہیں, بے دین آگ میں جانا چاہتے جانے دیں ان کو, آپ اپنا مشن جاری رکھیں, دین پہنچاتے رہیں اور اپنے رب کو سمجھیں کہ وہ غافل نہیں, نادان نہیں, نہ سویا ہوا, عادل اور رحیم ہے, ایک دن فیصلے سنا دے گا کون جنت کا حقدار اور کون جہنم کا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
یہ قطرے ہیں قرآن مجید، ورنہ قرآن مجید تو کوئی نہیں دے سکتا. یہ اللہ کا کلام ایسا کہ جن اور انسان اس کا مقابلہ کرنے سے عاجز رہے گا. مولوی صاحب رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات کی کہ ایک عربی کا واقف آدمی حدیثیں پڑھے اور قرآن پڑھے، وہ مان ہی نہیں سکتا کہ ایک زبان سے یہ نہیں سیکھا. دونوں کے سٹائل ہی الگ، فکریں ہی الگ. حالانکہ حدیث بھی آرا سے آرا ہے، مگر نہیں، قرآن کا مقابلہ نہیں کرتی. یہ اللہ کا کلام ہے، یہ رسول بھی اس میں دخل نہیں دے سکتا. لوح محفوظ میں درج ہے، جبریل امین لاتے ہیں، اس کے آگے پیچھے قرآن مجید میں سورہ جن میں ہم گاردے لگا دیتے ہیں کہ ایک لفظ کی تبدیلی نہ ہو جائے. اور جب تک رسول سنا نہیں لیتا وہ مجمع سے فرشتے الگ نہیں ہوتے کہ کچھ ملاوٹ نہ ہو جائے. یہ وہ کتاب ہے جس کو اللہ کہتا ہے ہم نے اتارا بل و قرآن مجید یہ لوح محفوظ. یہ کوئی بخیر ہے تمہیں، مگر یہ ہمارے یہاں بس الماریوں میں باندھا ہے، تبرک کے لیے پڑھا جاتا ہے، جادو ٹونوں کے لیے. کوئی نہیں اس لیے پڑھتا کہ تب سرا آنکھیں کھل جائیں، اور اگر میں سویا پڑھا ہوں تو جاگوں، غفلت چھوڑ دوں. اس لیے قرآن آیا. اور واقعی اس کے لیے 2-4 آیتیں جو حضور نے فرمایا کوئی تم نے سے چاہتا کہ نہیں کہ وادی بطحان میں جائے، مدینہ سے باہر منڈی تھی جہاں اونٹ بکتے، اور وہاں سے 2 اونٹ حاملہ اونٹنیاں، پیٹ اتنے بڑے بڑے کوہانے مفت میں لے آئے، نہ گناہ کرے نہ کوئی چوری کرے، مفت میں مل جائیں. لوگوں نے کہا یار یہ تو ہر